ہارون آباد میں بار ایسوسی ایشن کے عہدیداران کی حلف برداری تقریب احاطہ عدالت میں منعقد ہوئی۔ اس موقع پر سینئر سول جج عبدالرحمان وڑائج، سول جج 2 مرزا نعیم بیگ، سول جج 1 اکمل صاحب اور اسسٹنٹ کمشنر جبار گجر بھی موجود تھے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج بھاول نگر منظر علی گل نے حلف لیا۔ منظر علی گل نے بار صدر محمد خان کلو، جنرل سیکرٹری ملک ثاقب، فنانس سیکرٹری نعیم ایڈوکیٹ، جوائنٹ سیکرٹری فیصل اکبر اور نائب صدر اکرم جاوید سے حلف لیا۔ اس موقع پر ایڈیشنل سیشن جج سابق سلطان کا تبادلہ ہونے پر زہرانہ بھی دیا گیا۔ ویلفیئر کے لیے بھرپور جدوجہد کروں گا، آئین کی سربلندی، قانون کی بالادستی اور انصاف کی فراہمی کے لیے بینچ اور بار کے مابین قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے خوشگوار تعلقات قائم کرنے میں اپنا کردار ادا کروں گا۔ اللہ تعالیٰ میرا حامی و ناصر ہوگا۔ جی، کنگریجویشن آپ سب کو۔